वेलकम टू यास्मीन्स ऑडियो नॉवेल्स। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और नॉवेल्स को लाइक शेयर जरूर कीजिए। इसके साथ साथ फीडबैक देना मत भूलिएगा। तो चलते हैं आज की नॉवेल की जानिब, जिसका नाम है ऐन शक्ले कल्ब। इस नॉवेल को तहरीर किया है गौहर इलियास जलाली ने। बात बुराई और कमी की नहीं, बात इज्जत की है। मैंने उसे समझाते हुए कहा, हमारा मुआशरा मोहब्बत को अफसानों में ही पसंद करता है, लेकिन हकीकत में नहीं। मैं अपने माँ बाप की इज्जत और अपने शोबे की ताजीम और तौकीर को अपनी मोहब्बत की भेंट नहीं चढ़ा सकता। भाई, आप किस मुआशरे की बात कर रहे हैं जहाँ लोगों को ये नहीं पता चलता कि उनके पड़ोस में एक नन्हा फरिश्ता भूखा सो रहा है, जहाँ एक शख्स एड़ियाँ रगड़ रगड़ कर मर रहा है क्योंकि उसके पास दवाई के लिए पैसे नहीं है, जहाँ किसी नेक और शरीफ शख्स की इज्जत नहीं क्योंकि वो गरीब है, जहाँ बूढ़े माँ बाप को एक बोझ समझा जाता है, जहाँ गरीब रिश्तेदारों को दरवाजे पर से ही लौटा दिया जाता है, जहाँ जाती अना की वजह से एक बाप की औलाद सालों एक दूसरे का मुंह नहीं देखते। आप इस गंदे और गलीज मुआशरे की बात कर रहे हैं। गुड़िया ने दबे लबो लहजे में मगर नफरत से मुआशरे का जंग आलूद चेहरा दिखाते हुए कहा। और रहा सवाल माँ बाप की इज्जत और शोबे की ताजीम और तौकीर का, तो आप शरई रास्ता इख्तियार करें। शरई रास्ता? मैंने सवालिया नजरों से उसकी तरफ देखा। आप ईमान आपी से इजहारे मोहब्बत ना करें, सीधा शादी की बात करें कि अगर उसे इस पर एतराज नहीं तो आप अपनी वालदा को बाकायदा रिश्ते के लिए उनके घर भेज दें। गुड़िया की दलील सुनकर मैं सोच में पड़ गया कि क्या ऐसा मुमकिन है और क्या ये जल्दी तो नहीं। आप सोच रहे होंगे कि अभी उसकी तालीम मुकम्मल नहीं हुई। गुड़िया ने मेरा जहन पढ़ते हुए कहा, तो आपसे किसने कहा अगले हफ्ते ही शादी करने को? आप उसकी रजामंदी पूछ लें कि लड़की की रजामंदी का कुरान और हदीस में भी हुक्म है, और शादी 1 साल बाद कर लें जब उनकी तालीम मुकम्मल हो जाए। मैं उसकी बात सुनकर सोचता रहा, कुछ भी ना कह सका क्योंकि उसकी हर बात में मुझे पहली बार वजन लगा और लड़कियों की जहानत का सच्चे और पक्के दिल से कायल हो गया। वैसे भाई, अगर हस्बैंड टीचर हो फिर तो ट्यूशन लेने की भी जरूरत नहीं, गुड़िया ने हंसते हुए कहा। और उसकी बात सुनकर मुझे भी हंसी आ गई। अच्छा मेरी माँ, मैं करता हूँ कुछ, मैंने उससे कहा, लेकिन तुम्हें मेरी कसम किसी और से ये बात मत करना। मैं खुद मौका देखकर अर्जी डालता हूँ। ठीक है भाई, नहीं करती, गुड़िया ने कहा। लेकिन आपने अगर अर्जी ना डाली तो मैं इश्तिहार छपवा दूंगी। गुड़िया, ईमान ने दरवाजे पर खड़े आवाज दी, जिसे सुनते ही खौफे सांप की तरह भटकने लगा। और कहीं उसने सब सुन तो नहीं लिया। ये अच्छा है खुद ऊपर आ गई हो और मुझे नीचे छोड़ आई, ईमान ने हमारे पास आते हुए कहा। और ये क्या सर से ट्यूशन ले रही हो? ले नहीं रही, दे रही थी, गुड़िया ने मेरी तरफ देखते हुए कहा। अच्छा, तो फिर मुझे सर की एकेडमी छोड़कर तुमसे पढ़ना चाहिए, ईमान ने हंसते हुए कहा। अगर हमारे सर जी की तुम उस्तानी जी हो तो फिर क्यों ना तुमसे ही ले लें, एकेडमी आने जाने का वक्त भी बचेगा। क्यों नहीं, जरूर जरूर, गुड़िया ने एक हाथ बुलंद करते हुए शहाना मगर जूम आईने अंदाज में कहा। लेकिन फीस मैं अपनी मर्जी की लूंगी। क्यों नहीं, जरूर जरूर, ईमान ने भी गुड़िया की नकल उतारते हुए कहा। और वो क्या है? वो ये है कि आपको मेरी ईमान आपको गाँव कैसा लगा अब तक? मैंने एकदम से बात बदल डाली। मैं गुड़िया से कुछ भी तवक्को कर सकता था क्योंकि वो जब खुश होती या इस एहसास के जेरे असर होती तो सोचती नहीं, सफर से थकावट तो नहीं हुई, गाँव तो खूबसूरत लग रहा है सर जी, और लोग भी। ईमान ने गुड़िया की कही हुई बात का तासुर लिए बगैर मुतासिर होते हुए कहा। थकावट तो बिल्कुल नहीं हुई, जिस बात पर मैं भी हैरान हूँ। चलो शुक्र है, मैंने इत्मीनान का सांस लेते हुए कहा। गुड़िया सुबह ही नाश्ते के बाद ईमान को अपने साथ लिए घर के सहन में लगे छोटे दरवाजे से आसपास के घरों में चली गई और मैं बाहर निकल आया। मामू का घर खटाला गांव में वाक़े बाजार के दरमियान था। जब उन्होंने ये घर तामीर करवाया था उस वक्त यहाँ 1-2 दुकानें थी और असली गांव पहाड़ियों के ऊपर था, मगर वक्त के साथ साथ 1-2 दुकानों पर चलता ये इलाका बाजार की शक्ल इख्तियार कर गया और अब यहाँ कम अज कम 100 दुकानें थी, जिनमें ज्यादातर के मालिक मामू खुद थे।
काफी कुछ बदल गया है यहाँ इन कुछ सालों में। शब्बीर क्लॉथ हाउस में बैठे मैंने शब्बीर से कहा। शब्बीर मेरे अच्छे दोस्तों में से था, बल्कि यूं कहना चाहिए कि पूरे गांव में वो सबसे ज्यादा मुखलिस, नेक और खुशमिजाज लोगों में से एक था। उसका पूरा नाम शब्बीर बशीर था और उसके हम जमात बाज औकात उसको जब शब्बीर बशीर कहकर मुखातिब करते तो वो जवाब में हाजिर जनाब कहकर अपने स्कूल के दिनों का वक्त वापस लाने की कोशिश करता। मैंने किसी से सुना था कि हर गुजरने वाला वक्त आने वाले वक्त से बेहतर है, इसीलिए हम लोग कभी कभार सोचते हैं कि स्कूल के दिन कितने अच्छे थे। ना जरिए मौज की फिक्र, ना रिश्तों के रूठने मनाने का ड्रामा और ना दिल में उठते दर्द का एहसास। भाई आप आए भी तो कितने सालों बाद हो, शब्बीर ने मुझे याद दिलाते हुए कहा। इतने सालों में तो बच्चे भी जवान हो जाते हैं और आप बूढ़ी दुनिया की बात कर रहे हैं जो हर रोज 2 बार जवान होने के चक्करों में लोगों को कैसी कैसी ख्वाहिशों से अपने मकसद के लिए इस्तेमाल कर रही है। शब्बीर यार, मैंने तो एक सीधा सा सवाल पूछा था और तुमने अपना फलसफा शुरू कर दिया। मैंने मजाक में कहा। वैसे बात तो तुम्हारी सच है। शब्बीर ने एमए फलसफा किया हुआ था, लेकिन अपने वालिद की इकलौती औलाद होने के सबब अपने वालिद की इकलौती दुकान चला रहा था और हैरान कुन तौर पर बड़े मुतमईन अंदाज में कहता कि मेरा पढ़ाई का मकसद पहचान हासिल करना था, ना कि नौकरी। सच तो है, लेकिन क्या फायदा, शब्बीर ने कहा। सच लोगों को हजम नहीं होता क्योंकि उनके मैदे झूठ की मिलावट से खराब हो चुके हैं, इसीलिए तो उनकी बातों से बू आती है। क्या बात है यार, काफी नाला लगते हो, मैंने कुछ महसूस करते हुए कहा। क्या हुआ है? मेरी बात सुनकर दर्द भरी मुस्कुराहट होठों पर सजाए हुए बोला। तहजीब में अंसारी, तमहदन में हून, ये वो मुसलमान है जिन्हें देखकर शर्माए यहूद। बाजार चाहे शहर के हों या किसी गांव के, इस शेर के चलते फिरते मुतरज्जम हैं। 2 दिन तक मेरी ईमान से मुलाकात सिर्फ सुबह नाश्ते और रात खाने के वक्त होती, बल्कि यूं कहिए मुझे उसका सिर्फ दीदार नसीब होता और बाकी सारा दिन गुड़िया उसको लिए अपनी सहेलियों के साथ कभी इस घर तो कभी उस घर, कभी खेतों में तो कभी अपने और कभी किसी सहेली के बाग में होती। दूसरे दिन असर के बाद हम तीनों दूसरी बार छत पर बैठे चाय पी रहे थे जब गुड़िया ने कहा, भाई मैंने तो दिखा दिया जितना दिखा सकती थी, अब आपकी बारी है। ठीक है, फिर कल सुबह तैयार रहना। मैंने कहा, हम नाश्ते के बाद निकलेंगे। लेकिन कहाँ? ईमान ने पूछा। गुड़िया ने तो तकरीबन सारा गांव दिखा दिया है, इसे कहाँ से मुंसलिका भी कुछ गांव में है। मैंने कहा, और कुछ ऐसी जगहें हैं जहाँ कि आप सारी जिंदगी भूल नहीं पाएंगी। ईमान से। ईमान के मुंह से ये अल्फाज सुनकर मैं और गुड़िया बेसाख्ता हंस पड़े। ईमान से? गुड़िया ने कहा तो ईमान भी हंस पड़ी। कामरान को साथ लिए हम तीनों बरनाला जाने वाली सड़क पर रवां दवा थे। बरनाला का फासला खडाला से तकरीबन आधे घंटे की ड्राइव पर था, लेकिन सारा रास्ता ऊंचा नीचा मगर बहुत खूबसूरत था, जहां एक तरफ ऊंचे ऊंचे पहाड़ और दूसरी तरफ बरसाती नाला बह रहा था। कहीं जगहों पर गाड़ी बिल्कुल सड़क के किनारे चल रही थी, लेकिन कामरान एक निहायत आला ड्राइवर होने के सबूत दे रहा था। ईमान, आपको पता है ये बरसाती नाला आगे जाकर क्या बनता है? मैंने ईमान से सवाल किया। नहीं, ईमान ने कहा, दरियाए चनाब। मैंने कहा, वही दरियाए चनाब जिसमें सस्सी डूबी थी? ईमान ने सवाल किया। हाँ, वही दरियाए चनाब। मैंने मुस्कुराते हुए जवाब दिया। क्या लव स्टोरी थी वो भी? ईमान ने कहा। सर जी, आपके ख्याल में क्या ऐसे लोग अब भी मौजूद हैं? पता नहीं, शायद। मैंने दिल पर हाथ रखते हुए कहा, शायद नहीं, यकीनन मौजूद हैं। गुड़िया ने कहा तो मैं डर गया कि कहीं ये शुरू ना हो जाए। क्यों कामरान भाई? बिल्कुल ऐसा ही एक रांझा हमारे गाँव में भी है, कामरान ने कहा, लेकिन उसकी कहानी थोड़ी मुख्तलिफ है। वो क्या? ईमान ने तजस्सुस से पूछा। तुम किसकी बात कर रहे हो? मैंने कामरान से पूछा। सज्जाद की। कामरान ने याद दिलाते हुए कहा, वही चाचे अकरमे दा मुंडा, वही चाचा अकरम का बेटा, लेकिन उसकी तो शादी हो गई थी। मैंने कहा, कामरान भाई आप मुझे सारी कहानी सुनाए ना प्लीज। ईमान ने बेताब होते हुए कहा। यूं मेरा तजस्सुस और बढ़ रहा है। सज्जाद अकरम चाचा का लड़का है। उसके 4 भाई हैं और वो हमारे गांव का सबसे दिलेर, खुदसर मगर जिगरे वाला लड़का था। कामरान ने कहना शुरू किया। वो हर वक्त अपने पास पिस्तौल रखता था और चलाता भी खूब था, लेकिन आज तक उसने किसी को जान से नहीं मारा सिवाय एक आदमी के। वो कौन था? ईमान ने सवाल किया। चौधरियों के लड़के माजिद उर्फ माजी को, गुड़िया ने जवाब दिया। साथ वाले गाँव में से एक लड़की अगवा हो गई। कामरान ने फिर किस्सा सुना
سنانا شروع کیا۔ یہ خبر ہمارے گاؤں پہنچی تو سجاد اس کی تلاش میں نکل پڑا۔ سجاد جس دیوانگی کے ساتھ تلاش کر رہا تھا، اس سے یہ راز بھی کھل گیا کہ سجاد اس لڑکی کی محبت میں پچھلے 4 سالوں سے پاگل ہو رہا تھا، مگر اس کے دوستوں کے سوا کسی کو بھی اس کا علم نہیں تھا کہ یہ 2 مہینے میں ایک آدھ بار ملتے بھی رہتے تھے۔ اور جب سجاد نے رشتے کی بات گھر میں کی تو اس کے اگلے دن ہی وہ اغوا ہو گئی۔ آخر 4 دنوں کی تلاش اور خواری کے بعد اس کے ایک دوست نے پتہ لگا لیا کہ اسے ماجی نے اغوا کر کے رکھا ہوا ہے۔ سجاد اسی وقت اپنے دوست کو لیے وہاں پہنچ گیا اور 3 آدمیوں کو زخمی کرنے کے بعد لے کر چل دیا، لیکن اتنے میں ماجی بھی پہنچ گیا اور اس نے فائر کھول دیا۔ سجاد نے لڑکی کو اپنے پیچھے کر لیا اور خود سینہ تان کر جوابی فائرنگ شروع کر دی، اور ایک گولی سجاد کے کندھے میں اور 2 پاؤں میں لگی، مگر سجاد کی تینوں گولیاں ماجی کے سینے پر دل کے مقام پر لگی اور وہ وہیں ہلاک ہو گیا۔ سجاد کو ہسپتال پہنچایا گیا، مگر ڈاکٹر نے آپریشن کرنے سے انکار کر دیا کہ یہ پولیس کیس ہے۔ اتنے میں لالا عثمان بھی پہنچ گئے اپنے انسپیکٹر دوست کے ساتھ، کیونکہ انہیں علم تھا کہ بغیر پولیس کے آپریشن نہیں ہوگا، چاہے مریض کی جان ہی کیوں نہ چلی جائے۔ ادھر ماجی کی موت نے چودھری کو پاگل کر دیا اور وہ اس انتظار میں تھا کہ کب سجاد ہسپتال سے ڈسچارج ہو کر گاؤں پہنچے، اور جس دن سجاد گاؤں پہنچا چودھری اپنے بندوں کو ساتھ لیے گاؤں داخل ہوا۔ سجاد کے بھائی اور دوست احباب اسی بات کے منتظر تھے اور وہ اسلحے سے لیس باہر نکل آئے۔ سجاد کو میرے حوالے کر دو، چودھری نے غصے میں بات ہی یوں شروع کی، ورنہ بہت خون خرابہ ہوگا۔ خون خراب تیرا تھا چودھری، سجاد کے بھائی نے کہا، ورنہ بن ماں باپ کی لڑکی کو اغوا نہ کرتا۔ یہ ہمارے گاؤں کا معاملہ تھا، چودھری نے پوری چودراہٹ کے ساتھ کہا۔ وہ کتا کون ہوتا ہے میرے بیٹے کو مارنے والا؟ وہ کتا نہیں، شیر تھا جو تمہارے گاؤں میں گھس کر لڑکی چھڑا لایا۔ سجاد کے بھائی نے کہا، کتا وہ تھا جو بے بس لڑکی کو چھپائے ہوئے تھا۔ بکواس بند کر اپنی، تیری اوقات کیا ہے کمین؟ چودھری کے بڑے بیٹے نے کہا، نکال اس شیر کو باہر جو کتے کی طرح چھپا بیٹھا ہے، پھر بتاتا ہوں تجھے کتا کون ہے اور شیر کون۔ بھونکنے والے شیر نہیں ہوتے۔ سجاد یہ کہتے ہوئے ہجوم کو چیرتے ہوئے سینہ تانے سامنے آ رکا۔ پھر ایمان نے حیرت اور ڈرتے ہوئے پوچھا، اس سے پہلے کہ دونوں طرف سے فائرنگ شروع ہوتی اتنے میں بابا جان وہاں پہنچ گئے۔ کامران نے سانس لینے کے بعد کہنا شروع کیا، بس بس چودھری بس، بہت ہو گیا۔ بابا جان نے کہا، غلطی تیرے بیٹے کی تھی، یہ تو اچھی طرح جانتا ہے اگر ایک بندہ بھی زخمی ہوا تو قسم خدا کی میں تیری نسل ختم کر دوں گا، اور یہ بھی تو اچھی طرح جانتا ہے کہ میں جو کہتا ہوں وہ کرتا بھی ہوں۔ جبار تو اچھا نہیں کر رہا، چودھری نے بابا جان کو مخاطب کرتے ہوئے دھیمے لہجے میں کہا، اس نے میرے بیٹے کو قتل کیا ہے اور خون کا بدلہ خون ہوتا ہے۔ چودھری تو نے میری بات نہیں سنی شاید، بابا جان نے اسی لب و لہجے میں کہا، غلطی تیرے بیٹے کی تھی، پہلے لڑکی اغوا کرنے کی اور پھر گولیاں چلانے کی۔ جا کر اپنے بیٹے کی مغفرت کے لیے دعا کروا، اور اس خون خرابے سے تو اس کے عذابوں میں اضافہ ہی کرے گا، کمی نہیں۔ ٹھیک ہے جبار، میں تو چلا جاتا ہوں، لیکن اس کو کہہ دے آئندہ میرے گاؤں قدم نہ رکھے۔ چودھری نے تھوڑی دیر سوچتے ہوئے کہا، اسے دیکھ کر میرا خون کھولتا ہے۔ چودھری گاؤں تو میں ضرور آؤں گا، سجاد نے بغیر کسی ڈر اور خوف کے بے جگری سے کہا، اور اسی لڑکی کو اپنی عزت بنا کر لاؤں گا جس کی عزت کا جنازہ نکالنے کی تیرے بیٹے نے کوشش کی تھی۔ تیری یہ جرأت، چودھری کے بیٹے نے سجاد پر بندوق تانتے ہوئے کہا۔ چودھری سمجھا اپنے بیٹے کو، بابا جان نے گرجتے ہوئے کہا، جوانی کے جوش میں اپنے ہاتھوں ہی اپنی قبر کھودے گا یہ؟ جبار تو خود بھی تو دیکھ یہ لڑکا کیا کہہ رہا ہے۔ چودھری نے اپنے بیٹے کے ہاتھ سے بندوق لیتے ہوئے کہا، خون تو کھولے گا نا؟ ٹھیک ہے، میں اسے سمجھا دوں گا، لیکن تو یا تیرے بیٹے اس لڑکی کو کچھ نہیں کہیں گے۔ بابا جان نے کہا، وہ لڑکی میرے مزارے کی بھتیجی ہے۔ چودھری نے کہا، یہ ہمارے گاؤں کا معاملہ ہے اور تو اس میں نہیں بولے گا، یہ تیرے گاؤں کا نہیں اللہ کے بندوں کا معاملہ ہے چودھری۔ بابا جان نے اپنے سابقہ رویے میں بغیر کسی نرمی کے کہا، اور اب اس لڑکی کی نہیں میری بھی عزت ہے، میں آج ہی ان دونوں کا نکاح کروا رہا ہوں۔ لیکن لڑکی تو چودھری کے گاؤں کی تھی، ایمان نے سوال اٹھایا، اور اس کے چچا کی رضامندی بھی تو درکار تھی جو چودھری کا ملازم تھا۔ بابا جان نے وہاں پہنچنے سے پہلے ہی کچھ لوگوں کو لڑکی لانے بھیج دیا تھا، اور سجاد کے ہسپتال داخل ہونے کے بعد ہی اس کے چچا سے بات کر لی تھی۔ گڑیا نے انکشاف کرتے ہوئے کہا، بہرحال اسی دن ان دونوں کا نکاح کروا دیا گیا۔ سب گاؤں والے بہت خوش تھے، لیکن سب سے زیادہ خوش سجاد تھا۔ مجھے تو یقین نہیں آ رہا، ایمان نے کہا، ایسا لگتا ہے جیسے کسی فلم کی کہانی سن رہی ہوں۔ یقین تو نہیں آتا، لیکن فلموں کی کہانیاں بھی تو معاشرے ہی سے اٹھائی جاتی ہیں، کامران نے کہا، اور یہ ہمارے گاؤں کی وہ کہانی ہے جو صدیوں یاد رکھی جائے گی، اور اسی خوشی میں اترے سب۔ کامران نے مخصوص جگہ پر کار روکتے ہوئے کہا،
یہ علاقہ برنالہ گاؤں کے آخر میں تھا، جہاں سے ایک پہاڑی سلسلہ شروع ہوتا تھا اور دریائے چناب سے ملتے برساتی نالے کا آغاز ایک چشمے کی صورت ہوتا تھا۔ کتنا صاف اور ٹھنڈا پانی ہے، گڑیا نے خوش ہوتے ہوئے شکوہ کیا۔ لیکن بھائی، آپ مجھے پہلے کیوں نہیں لائے؟ پہلے آپ نے کبھی ایسی فرمائش بھی نہیں کی۔ میں نے کہا، سارا گاؤں تو آپ کا دیکھا بھالا ہے نا، وہ بھی دیکھ لیتے ہیں کہ کتنا دیکھا بھالا ہے۔ میں نے چیلنج کرتے ہوئے کہا، مجھے تو ابھی تک یقین نہیں آ رہا۔ ایمان نے کھوئے کھوئے کہا، اس بات پر کہ ہمارا گاؤں کتنا خوبصورت ہے۔ گڑیا نے تعریفی انداز میں جواب دیا اور میری ہنسی نکل آئی۔ اب اس میں ہنسنے والی کون سی بات ہے؟ گڑیا نے حیرانگی سے پوچھا۔ محترمہ، ابھی آپ نے کہا تھا کہ یہ ہمارے گاؤں میں نہیں آتا، میں نے یاد دلاتے ہوئے کہا، اور پھر ہمارا گاؤں ہو گیا۔ ظاہر سی بات ہے، میں گاؤں کی رہنے والی ہوں تو ہر گاؤں ہمارا ہوا نا۔ گڑیا نے کہا، واہ بھائی واہ، سبحان اللہ۔ کامران نے کہا لگاتے ہوئے کہا، ان لڑکیوں سے بحث میں کوئی نہیں جیت سکتا۔ آپ کو کس بات پر یقین نہیں آ رہا؟ بالآخر میں نے ایمان سے پوچھا۔ سجاد اور اس کی محبت کا۔ ایمان نے کہا، ابھی تو آپ کو آدھی سنائی ہے آپی۔ گڑیا نے کہا، کیا مطلب؟ ایمان نے پوچھا۔ شادی کے بعد کہانی ختم نہیں ہو جاتی بہن، کامران نے کہا، باقی کہانی واپسی پر۔ میں نے کہا، آؤ ذرا اوپر پہاڑی پر چلتے ہیں۔ پہاڑی چڑھتے وقت ہماری ترتیب کچھ یوں تھی، میں سب سے آگے، پھر ایمان اور گڑیا، آخر میں کامران۔ جس پہاڑی کا ہم نے انتخاب کیا وہ سب سے زیادہ اونچی نہیں تھی، مگر اس کی وجہ دو تھی۔ ایک یہ کہ قدرتی راستہ بنا ہوا تھا اور اس پہاڑی پر قدرتی طور پر ایسا سائبان بن گیا تھا کہ کسی کیپ وغیرہ کی ضرورت نہیں تھی، اور دوسرا ایک طرف دور تک پھیلا پہاڑی سلسلہ نظر آتا تھا اور دوسری طرف زمین کے گول ہونے کا ثبوت ملتا تھا۔ سجاد کی شادی کے بعد کیا ہوا؟ واپسی پر ایمان کی بے صبری محسوس کرتے ہوئے میں نے کہا، سب خیر تو ہے نا؟ پتہ نہیں یار، کامران نے بے بسی کے ساتھ کہا۔ عشق دوست ہے یا دشمن سمجھ نہیں آتا۔ کامران بھائی پلیز بتائے نا، ایمان نے بھی کہا، اس سے پہلے کہ گھر پہنچ جائیں۔ کامران نے سر ہلا کر اقرار کرتے ہوئے ایک سرد آہ بھری اور کہانی کا سرا وہیں سے جوڑا جہاں سے ٹوٹا تھا، جو اس بات کا پتہ دیتا تھا کہ یہ سب آنکھوں دیکھا ہی ہو سکتا ہے۔ کہاں آوارہ گرد سخت مزاج غسیلا کسی حد تک مغرور سجاد، اور کہاں عاجز فقیر کام سے کام رکھنے والا نرم مزاج آج کا سجاد۔ کہاں پستول اور کہاں بانسری، کہاں بازار اور کہاں تنہائی، کہاں تیر کی گرج اور کہاں موت سی خاموشی، کہاں بفرا ہوا سمندر اور کہاں گہری پرسکون ندی۔ کامران یار کیوں پہیلیاں بجھوا رہے ہو؟ میں نے بھی گھبرا کر کہا، صاف صاف بتاؤ۔ شادی کے بعد سجاد نے اپنے کھیتوں میں خود ہل چلانا شروع کر دیا اور نگت سجاد کی بیوی نے گھر سنبھالا۔ وقت کے ساتھ ساتھ دونوں کی محبت دیوانگی میں بدلتی گئی۔ دونوں کو کسی بات کا ہوش نہیں تھا۔ سجاد کھیتوں میں جاتا تو نگت گھر کا کام کاج ختم کر کے اس کے پاس کھیتوں میں پہنچ جاتی۔ دونوں درخت کی چھاؤں میں بیٹھے دنیا سے بے نیاز اپنی ہی دنیا میں کھوئے رہتے۔ دونوں کی زندگی میں اب ان کے پیار کی جیتی جاگتی نشانی کے امکانات ظاہر ہوئے تو سجاد ہی وہ پہلا شخص ہمارے گاؤں میں جس نے گھر گھر جا کر خود مٹھائی تقسیم کی۔ نگت واپس اپنے گاؤں جہاں اس نے بچپن گزارا تھا صرف ایک بار ہو کر آئی۔ کامران نے گاڑی روکتے ہوئے کہا، کیا ہوا؟ گاڑی کیوں روکی؟ وہ رہا نگت کا میکے والا گھر، کامران نے اشارے سے بتایا۔ دوسری بار رواج کے مطابق بچے کی پیدائش سے کچھ دن پہلے، اور پھر واپس نہیں آئی۔ کیوں؟ میں نے دھڑکتے دل کے ساتھ پوچھا۔ دوران زچگی وہ زندگی کی جیتی ہوئی بازی ہار گئی۔ کامران نے کہا تو میری آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ چودھری نے اپنا بدلہ لیا تھا، لیکن اللہ ہی بہتر جانے۔ چلو فاتحہ ہی پڑھ لیں۔ کامران نے پھر گاڑی دائیں طرف نیچے ڈھلوان کی طرف موڑتے ہوئے کہا۔ ہم سب خاموش رہے اور سوال پوچھا، کیوں؟ ہم سب ہی لاشعوری طور پر جان گئے تھے یہ کسی کی قبر پر فاتحہ کا کہہ رہا ہے۔ کھڈالہ
اور برنالہ کا فاصلہ تقریباً 20 کلومیٹر ہے۔ ایک بار پھر واپسی کی جانب گامزن کامران نے کہا، لیکن یہ خبر جب سجاد کو ملی تو پاگلوں کی طرح دوڑتا ہوا بغیر کسی چیز کے پرواہ کیے۔ جب میت کے پاس پہنچا تو اس کے آنسوؤں نے پورے گاؤں کو ہلا کر رکھ دیا۔ مردوزن نگت کی موت پر نہیں روئے، بلکہ میت کے پاس بیٹھی زندہ لاش نے کفن پھاڑ دینے والوں آہوں اور سسکیوں پر مر اٹھے۔ اس دن کے بعد سے کسی نے سجاد کو ہنستے نہیں دیکھا۔ راستے میں کبھی کبھار نظر آ بھی جائے تو سر جھکائے گزر جاتا، جیسے وہ شخص پیدائشی گنگا بہرا ہو۔ بولتا ہے تو اپنی بیٹی سے، یا پھر اکیلے کھیت میں اسی درخت کے نیچے بیٹھے، اور جب یادوں کا تسلسل برداشت سے باہر ہونے لگے تو بانسری کی لے پر پورے گاؤں میں آگ لگا دیتا ہے۔ چاہے کچھ ہو جائے کسی کے کہنے پر ایک پھونک تک نہیں مارتا، اور جب بجانے پر آتا ہے تو ایک ایک پھونک پر ہزاروں کو رلا دیتا ہے۔ یہ پارٹ اپنے اختتام کو پہنچا۔ مزید